अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद के किंगकोटी इलाके में चारशंबे के रोज एक शख्स पर मुबैना तौर पर 2 अफराद ने आहनी सलाख से हमला कर दिया, जिसमें वो जख्मी हो गया। पुलिस के मुताबिक मुतासिर शख्स की शिनाख्त 62 साल सईद हुसैन अली जाकिर के तौर पर हुई है, जो किंगकोटी का रिहायशी है और एक अपार्टमेंट में रहता है। पुलिस सब इंस्पेक्टर एबिट्स नैनी गुरेंद्र गौड़ के मुताबिक हुसैन अपार्टमेंट के पार्किंग एरिया में बैठा हुआ था कि इसी दौरान 2 अफराद सोलेह और अली सोमाली वहां पहुंचे और मुबैना तौर पर उस पर लोहे की राड से हमला कर दिया, जिसके बाइस उसे चोटें आई। वाक़े के बाद मुतासिर शख्स की शिकायत पर पुलिस ने सोलेह और अली सोमाली के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया और मामले की तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस हमले की असल वजह जानने और वाक़े की मुकम्मल तफसीलात जमा करने में मसरूफ है। सालाना जलसे ज़िक्र शहादत हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व इस्लाह मुआशरा व पैगाम करबला बरोज़ जुमेरात 25 जून ठीक 9 बजे शब बाद नमाज़ इशा बमकाम मस्जिद उस्मानपुरा कुम्हार पल्ली मार्केट हनमकुंडा मुनक़िद है। इस जलसे की सदारत सैयद हबीब आलिम साहब अलजिलानी अलकादरी निज़ामत, डॉक्टर मोहम्मद अजीज साहब नाते पाक जनाब मंसूर साहब हनमकुंडा, मनक़बत जनाब मोहम्मद गौसुद्दीन साहब, मेहमान मुक़र्ररीन हज़रत उलमा मौलाना हाफिज मोहम्मद ख्वाजा मोइनुद्दीन कादरी कामिल हदीस जामे निज़ामिया हैदराबाद, हज़रत उलमा मौलाना अलहाज हाफिज मुफ्ती मोहम्मद मुक़्तदिर अहमद साबरी साहब कामिल फ़िक़हा जामे निज़ामिया हैदराबाद के बसरत अफरोज बयानात होंगे। हनमकुंडा वरंगल के आशिक़ान हुसैन से कसीर तादाद में शिरकत की दावत दी जाती है। संगारेड्डी कलेक्ट्रेट में रुकन पार्लियामेंट ज़हीराबाद सुरेश शेट्टी की सदारत में दिशा इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें मरकज़ी हुकूमत की तरक्याती स्कीमात और फंड्स के इस्तेमाल का जायजा लिया गया। इजलास में रुकन पार्लियामेंट मेदक रघुनंदन राव, जिले कलेक्टर प्रतीक जैन, अरकान असम्बली और दीगर अहदेदार शरीक हुए। सुरेश शेट्टी ने कहा कि जिले में जारी तरक्याती कामों के लिए मजीद फंड्स के हसूल की खातिर मरकज़ी हुकूमत से नुमाइंदगी की जाएगी। इस मौके पर संगारेड्डी के रुकन असम्बली जनता प्रभाकर ने जिले मरकज में जवाहर नवोदय विद्यालय के फौरी क़याम का मुतालबा करते हुए कलेक्टर को मकतूब पेश किया। उन्होंने कहा कि साल 2026 और 27 तालीमी साल से विद्यालय के आगाज के लिए अरादी की तखसीस का अमल जल्द मुकम्मल किया जाना चाहिए। तेलंगाना के नागर कर्नूल जिले के मोनूर गांव में मंगल को एक खौफनाक सड़क हादसे में 3 अफराद शदीद जख्मी हो गए, जब एक खानगी जीप बेकाबू होकर तकरीबन 100 फीट गहरी खाई में जा गिरी। इत्तलात के मुताबिक तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की बसों की कमी के बायस 10 से 12 असातिज़ा और चंद सरकारी मुलाजिमीन एक जीप में सफर कर रहे थे। ये अफराद अपनी ड्यूटी मुकम्मल करने के बाद अचमपेट वापस जा रहे थे कि हादसा पेश आया। बताया गया है कि यह हादसा अमराबाद मंडल के प्रतफा रुद्रनी कोटा इलाके में पेश आया, जहाँ अचानक जीप का तवाज़ुन बिगड़ गया और वो गहरी खाई में जा गिरी। हादसे में गाड़ी में सवार अफराद को शदीद चोटें आई। मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर जख्मियों को बाहर निकाला और उन्हें अचमपेट सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया। मामूली जख्मी अफराद को मुन्नूर प्राइमरी हेल्थ सेंटर ले जाया गया। हादसे की वीडियोस में देखा गया है कि जीप खाई में मुकम्मल तौर पर उलट गई थी, जबकि मुकामी लोग जाए हादसे पर जमा होकर इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ थे। पुलिस ने हादसे की वजूहात जानने के लिए तहकीकात शुरू कर दी। जो अफराद SIR मैपिंग कर चुके हैं उन्हें भी इन्यूमरेशन फॉर्म दिया जाएगा। इसके अलावा दीगर अफराद को भी इन्यूमरेशन फॉर्म दिया जाएगा, जिसकी खानापूरी करने की जरूरत है। ये बात आदिलाबाद जिले कलेक्टर मिस्टर राज ऋषि शाह ने आज कलेक्टर कॉन्फ्रेंस हॉल में मीडिया से खिताब करते हुए तफसीलात से वाकिफ करवाया और कहा कि SIR का काम 25 जून को सुबह 8 बजे से शुरू हो रहा है, जिसके BLO BLA को जिम्मेदारी आयद की गई है। वो घर घर पहुंचकर तफसीलात हासिल करेंगे। मरदमशुमारी का मकसद जिनकी उम्र 18 साल हो गई है, जो वोट के हकदार हैं, उनके नाम फहरिस्त में दर्ज करना है और अगर किसी का नाम 2 मरतबा फहरिस्त में शामिल है तो एक नाम को खारिज करना है। इसके अलावा जो वफात पा चुके हैं उनके नाम को खारिज करना है। BLO हर रोज 7 से 8 घर का अहाता करेंगे, जबकि पहली मरतबा तफसीलात हासिल करते हुए इन्यूमरेशन फॉर्म दिया जाएगा और दूसरे हफ्ते इस फॉर्म को हासिल किया जाएगा। उसके बाद तशखीस की जाएगी और फिर तमाम नामों का इंदराज किया जाएगा। आदिलाबाद जिले कलेक्टर ने आवाम से ख्वाहिश की है कि वो BLO का ताउन करें और मरदमशुमारी की फहरिस्त में हर एक का नाम दर्ज कराएं। इस मौके पर सदरनशीन बल्दिया भंडारी अनुषा ने भी खिताब करते हुए आवाम से ख्वाहिश की है कि वो BLO का भरपूर ताउन करें, जबकि इस मौके पर नायब सदरनशीन बल्दिया मिस्टर रोहित भी मौजूद थे। संगारेड्डी कलेक्टर प्रतीक जैन ने कहा कि 25 जून से SIR का आगाज हो रहा है, घर घर सर्वे किया जाएगा। उन्होंने आवाम से भरपूर ताउन की अपील की। मरकजी इलेक्शन कमीशन की हिदायत के मुताबिक 25 जून से 24 जुलाई तक बूथ लेवल ओहदेदार घर घर पहुंचकर सर्वे करेंगे।
जगतियाल जिले के धर्मपुरी हलके में आला तालीम के मौके बढ़ाने के लिए एक और अहम कदम उठाया गया है। सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने धर्मपुरी में एक नई डिग्री कॉलेज की इमारत की तामीर के लिए आगे आया है। इसी सिलसिले में आज HAL के नुमाइंदों और जगतियाल इंतजामिया के दरमियान में डॉक्टर BR अम्बेडकर सेक्रेटेरिएट में एक याददाश्त पर दस्तखत की गई, जिसमें जगतियाल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर B सत्य प्रसाद, HAL हैदराबाद चीफ ऑफ प्रोजेक्ट श्री AV मुरली कृष्णा, DG MHR श्री सूर्यकांत रावत और सीनियर मैनेजर HR श्री सत्यनारायण की मौजूदगी में मुआहदे पर दस्तखत किए गए। इस मौके पर खिताब करते रियासती वजीर लक्ष्मण कुमार ने कहा, तालीम समाजी तरक्की की बुनियाद है। वोटर लिस्ट को मजबूती से तैयार करने में ताउन किया जाए, तमाम सियासी जमातें अपना ताउन पेश करें। SIR प्रोग्राम में जगतियाल को एक मॉडल होना चाहिए। जिले एडिशनल कलेक्टर रेवेन्यू BS लता ने खिताब किया। जिले एडिशनल कलेक्टर रेवेन्यू BS लता ने तमाम सियासी जमातों, अवामी नुमाइंदों, ओहदेदारों और अवाम से भी अपील की है कि वो वोटर लिस्ट की खुसूसी जामे नजरसानी यानी कि SIR प्रोग्राम को कामयाबी के साथ अंजाम देने और वोटर लिस्ट को मजबूत और शफाफ तरीके से तैयार करने में मुकम्मल ताउन करें। हल्का असेंबली बांसवाड़ा के रूबरू मंडल में साबिक MLA एनुगु रविंदर रेड्डी ने कारकुनों से कहा कि वोटर लिस्ट की जांच हर कारकुन की जिम्मेदारी है। SIR के सिलसिले में मुहिम में साबिक MLA रविंदर रेड्डी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। उन्होंने कहा, SIR यानी कि वोटर लिस्ट की खुसूसी नजरसानी एक अहम अमल है। हर कांग्रेस कारकुन की जिम्मेदारी है कि अपने इलाके में वोटर लिस्ट का बगौर जायजा ले, नए वोटर्स के नाम शामिल करवाए, गलत इंदर्जात को दुरुस्त करने पर तवज्जो दें। उन्होंने कहा, मजबूत वोटर लिस्ट से ही इंतखाबी कामयाबी की बुनियाद है, इसीलिए SIR के अमल को संजीदगी से लिया जाए। बांसवाड़ा में कामेडी के फूड सेफ्टी ऑफिसर G विक्रम ने आज मुख्तलिफ होटलों और फास्ट फूड सेंटर पर अचानक धावा किया। मुआयने के दौरान पका हुआ खाना फ्रिज में रखा और खाने की अशिया में मसनवी रंग का इस्तेमाल पाया गया। इहाते और अमले की साफ सफाई में भी खामियां पाई गई। ऑफिसर ने मुंतजिमीन को सख्त तंबीह की। मुश्तबा खाने के नमूने हासिल करने की जांच के लिए हैदराबाद की रियासती फूड लेबोरेटरी को भेज दिए गए। लैब रिपोर्ट की बुनियाद पर अब FSSAI एक्ट 2006 के तहत कार्रवाई की जाएगी। ऑफिसर ने होटल व दुकान मालिकान को हिदायत दी कि साफ सफाई के उसूलों और FSSAI लेबलिंग ज़वाबित पर सख्ती से अमल किया जाए, वरना कार्रवाई की जा सकती है। जिले कलेक्टर कामारेड्डी आशीष सांगवा ने यकीन दिलाया है कि तमाम अहल सहाफियों को जल्द एक्रेडिटेशन कार्ड जारी किए जाएंगे। TUWJ IJU की जानिब से मुजव्विज़ा एहतजाज के पेश नज़र कलेक्टर ने सहाफी नुमाइंदों से मुलाकात की और मसाइल पर तबादला ख्याल किया, मुस्बत रद्द अमल दिया। सहाफियों ने एक्रेडिटेशन कार्ड की तकसीम में ताक़ी और DPRO के रवैये पर एतराज़ात पेश किए, जिस पर कलेक्टर ने तहक़ीक़ात और मुनासिब कार्रवाई का भी वादा किया। उन्होंने एडिशनल कलेक्टर NV गिरी को अमल की निगरानी की जिम्मेदारी सौंपी। हिदायत दी कि तमाम मुस्तहक़ सहाफियों को जल्द कार्ड फराहम किए जाए। कलेक्टर की यकीन दहानी के बाद सहाफियों ने इत्मीनान का इजहार किया। इजलास में TUWJ IJU के अहदेदारान मुख्तलिफ हलकों से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफी बिरादरी की बड़ी तादाद मौजूद थी। जिले मंचिरियाल के चिन्नूर के न्यू बस स्टैंड, ओल्ड बस स्टैंड के 5 शॉप किराना दुकानों में चिन्नूर टाउन CI बंसीलाल की निगरानी में मुनशियात, चर्स, गांजा जैसी चीजों के इस्तेमाल को रोकने के लिए नारकोटिक डॉग टीम के साथ चेकिंग की गई। CI बंसीलाल ने कहा, मुनशियात से पाक चिन्नूर को बनाने के मकसद से ही ये तलाशी की जा रही है। नौजवानों से खिताब करते उन्होंने कहा, बुरी आदतों से बचे और पढ़ लिख कर आगे बढ़े और अपने मुस्तकबिल और अपने खानदान के मुस्तकबिल को संवारने में मदद करे। जिले के आसिफाबाद के कागजनगर में हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद शुरू होने वाले मुत्तहिदा रियासत आंध्र प्रदेश का दूसरा खदीम दीनी मदरसा इस्लामिया अरबिया बैतुल उलूम का आगाज सन 1951 में हुआ था। दीनी मदरसा इस्लामिया अरबिया बैतुल उलूम के 75 साल मुकम्मल होने पर मदरसा इंतजामिया की जानिब से 75 साल से हिफ्ज़ अकराम की तालीम हासिल करते हुए दीनी मदरसा इस्लामिया अरबिया बैतुल उलूम से फारिग होने वाले हुफ़्फ़ाज़ को तहनीत पेश की गई। इस 75 साला जश्न में दीनी मदरसे से मुताल्लिक़ 23 जून के दिन बाद नमाज मगरिब संतोष फंक्शन हॉल कागजनगर में
دینی مدرسہ اسلامیہ عربیہ بیت العلوم محتمم حضرت مولانا محمد محسن علی مظہری کی زیر نگرانی میں حفاظ علماء کرام کو تہنیت پیش کی گئی۔ اس موقع پر مہمان خصوصی کی حیثیت سے حضرت مولانا سید حبیب احمد قاسمی محتمم جامع عربیہ ہتھورا باندہ ریاست اتر پردیش فرزند جانشین حضرت مولانا قاری سید صدیق احمد رحمۃ اللہ علیہ نے کی شرکت۔ اس موقع پر جلسے کی نظامت کی کارروائی حضرت مولانا عتیق الرحمان اسدی نے چلائی۔ اس موقع پر حضرت مولانا سید حبیب احمد قاسمی نے ریاست اتر پردیش حفاظ اکرام کے مہمان بندے ہوتے ہیں، اس لیے مسلمانوں کو عقیدت کی طرف راغب کرنے کے لیے علماء حفاظ کو اہم کردار ادا کرنے کا مشورہ دیا۔ ریاستی وزیر برائے سیاحت و ثقافت جوپلی کرشنا راؤ نے کہا، سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کر ہر مستحق غریب خاندان کو اندرما مکان فراہم کیا جائے گا۔ وہ ضلع ناگر کرنول کے منڈل پیداکوتا پلی کے گاؤں گنراؤ پلی اور چننا پور پلی منعقدہ اندرما مکانات گھر داخلہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ اس موقع پر ریاستی وزیر نے مستفید خاندانوں میں نئے کپڑے بھی تقسیم کیے اور انہیں مبارکبادی بھی پیش کی۔ انہوں نے دعا کی کہ خاندان اپنے اپنے نئے گھروں میں خوشحال، صحت اور سکون کے ساتھ زندگی گزارے۔ ریاستی وزیر جوپلی کرشنا راؤ نے کہا، کانگریس حکومت کے اقتدار میں آنے کے فوراً بعد مالی مشکلات کے باوجود پہلے مرحلے میں 22,500 کروڑ روپے کے خرچ سے ریاست بھر میں 4 لاکھ اندرما مکانات منظور کیے گئے۔ ہر اسمبلی حلقے کو 3,500 مکانات مختص کیے گئے تھے۔ انہوں نے مزید کہا، دوسرے مرحلے میں ریاست بھر میں 2.5 لاکھ مکانات تعمیر کیے جائیں گے۔ بودھن کے اندور منڈل ہائی اسکول میں طلباء کے لیے منشیات سے بچاؤ، سڑکوں پر حفاظت اور ٹریفک قوانین سے متعلق خصوصی بیداری پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر کمشنر پولیس ضلع نظام آباد سائی چیتنیا نے خطاب کیا اور کہا، طلباء کو منشیات جیسی بری عادتوں سے مکمل طور پر دور رہنا چاہیے، کیونکہ یہ صحت اور مستقبل دونوں کو برباد کر دیتی ہے۔ انہوں نے طلباء کو تعلیم پر توجہ دینے، اچھی صحبت اختیار کرنے اور اپنے روشن مستقبل کے لیے محنت کرنے کی تلقین کی۔ انہوں نے کہا، 2 پہیہ گاڑی چلاتے وقت حادثے کے دوران ہونے والے نقصانات سے بچنے کے لیے ہیلمٹ پہننا لازمی ہے۔ انہوں نے کہا، ٹرپل رائڈنگ سے گریز کرنا چاہیے اور ٹریفک قوانین پر عمل کرتے ہوئے حادثات سے بچنا چاہیے۔ پبلک ایڈمنسٹریشن پروگریس پلان کا جائزہ لینے نرمل پہنچے اسپیشل آفیسر لمبرتی IAS نے کہا، حکومت کی جانب سے نافذ کی جانے والی ہر فلاحی اسکیم فیلڈ سطح پر تمام غریب عوام تک پہنچنی چاہیے۔ اسپیشل آفیسر نے کلیکٹریٹ کے کانفرنس ہال میں 99 روزہ پلان کے پروگراموں پر متعلقہ محکمہ جات کے افسران کے ساتھ جائزہ اجلاس کا انعقاد کیا۔ اس سے پہلے کلیکٹر بھاویش مشرا IAS نے 99 روزہ پلان میں محکموں کے ذریعے شروع کیے گئے پروگراموں کی تفصیل بتائی اور پروگراموں سے متعلق فوٹو گیلری کا مشاہدہ کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے اسپیشل آفیسر نے تمام محکموں کی جانب سے 99 روزہ خصوصی پروگرام کی شاندار کامیابی پر عہدیداروں کی ستائش کی اور کہا، مستقبل میں بھی اس جذبے کو جاری رکھتے ہوئے عہدیداروں کو سخت محنت کرنی چاہیے۔ انہوں نے محکمہ پولیس کی جانب سے شروع کردہ خصوصی پروگراموں کی وجہ سے ضلع میں سڑک حادثات میں کمی پر مسرت کا اظہار کیا۔ اس موقع پر کلیکٹر نرمل بھاویش مشرا، ضلع SP ڈاکٹر جانکی شرمیلا، ایڈیشنل کلیکٹر کشور کمار، DRO رامیش راتھوڑ اور دوسرے موجود تھے۔ ظہیر آباد گلشن نگر کالونی واڈا کونسل بلدیہ محمد نظام الدین نے متعلقہ واڈا میں صاف صفائی میں پینے کے پانی سے متعلق غریب عوام کی ہر فلاحی اسکیمات عوام کی دہلیز تک پہنچانے پر ممکنہ اقدامات انجام دیے ہیں۔ نظام الدین نے اپنے ہاتھوں سے ڈینیج کی صفائی اور فلاحی اوور برج کی صفائی کو انجام دیا اور کہا، واڈا نمبر 10 کی عوام کو کئی سالوں سے پینے کے پانی کی دشواریوں کے بعد اب راحت مل گئی ہے۔ اس موقع پر محلے کی عوام بھی موجود تھی۔ بودھن کے مضافات میں واقع پانڈو فارم میں تقریباً 15 برسوں سے سرکاری عارضی پر قابض آٹو رکشا ڈرائیورز کو گزشتہ روز سے پہل مشیر حکومت تلنگانہ اور اسمبلی بودھن سودرشن ریڈی نے دفتر RDO آفس بودھن میں منعقدہ تقریب میں اپنے ہاتھوں پلاٹس کے پٹے جات تقسیم کیے۔ اس موقع پر RDO وجے کماری، تحصیلدار بودھن وٹھل اور چیئرمین پرسن بلدیہ بودھن ٹی پدما شرد ریڈی اور دوسرے بھی موجود تھے۔
بدھن کے بلدی حلقے نمبر 15 میں واقع آنگن واڑی مرکز میں زیر تعلیم بچوں میں مقامی کونسلر گملا اشوک ریڈی اور شیخ معراج پی راجو، محبوب ٹیلر، روی ٹیچر، ریحان سمیت آنگن واڑی کے اساتذہ کی جانب سے بچوں میں کتابیں تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر گملا اشوک ریڈی نے خطاب میں کہا، بچوں کو ابتدائی عمر سے ہی تعلیم کی طرف راغب کرنا چاہیے تاکہ وہ محنت، لگن اور نظم و ضبط کے ساتھ تعلیم حاصل کر کے مستقبل میں اعلیٰ مقام حاصل کر سکیں۔ محمد نصیر الدین، جنرل سیکریٹری حج سوسائٹی رجسٹر نظام آباد نے آج تبارک ہائی اسکول حتائی نظام آباد میں صحافیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا، ضلع نظام آباد کے عازمین حج 2027 کے لیے درخواستیں داخل کرنے کی آخری تاریخ 20 جولائی 2026 مقرر کی گئی ہے۔ جولائی 2026 کے آخری ہفتے میں قرعہ اندازی ہوگی۔ قرعہ منتخب ہونے والے خوش نصیب عازمین حج کو 52,300 روپے بطور پہلی قسط 10 اگست 2026 تک جمع کرنی ہوگی۔ درخواست داخل کرنے کے خواہشمند حضرات مشین ریڈیبل پاسپورٹ جس میعاد 31 دسمبر 2027 تک ہو، پاسپورٹ سائز فوٹو، منسوخ شدہ بینک پاس بک یا چیک یا ایڈریس پروف کی اسکین کاپیز کے ساتھ حج سوسائٹی نظام آباد دفتر واقع تبارک ہائی اسکول کمپلیکس محلہ حتائی نزاکت جیولرس روبرو شمبو گڑی احمدی بازار نظام آباد مسجد کے روبرو صبح 10 بجے تک پہنچ کر رجوع ہو کر اپنی تمام تفصیلات درج کروا سکتے ہیں اور معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ حلقہ اسمبلی بانسواڑہ کے برکور کا رہنے والا شیخ عبدالحاشم ولد شیخ عبدالسلیم عمر 23 سال برکور کے پوچرام کالونی میں ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرانے کے باعث جاں بحق ہو گئے۔ ٹکر اتنی شدید تھی کہ وہ موقع پر دم توڑ گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی برکور پولیس موقع پر پہنچی اور لاش کو قبضے میں لے کر گورنمنٹ ایریا اسپتال منتقل کیا۔ اس المناک حادثے سے خاندان اور برکور میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ آج محکمہ جنگلات کے گیسٹ ہاؤس میں ضلع کلیکٹر نرمل بھاویش مشرا IAS نے اسپیشل آفیسر علمبرتی IAS کا خیر مقدم کیا۔ واضح رہے کہ عوامی حکمرانی ترقی کی منصوبہ کے جائزہ پروگرام میں حصہ لینے کے لیے اسپیشل آفیسر علمبرتی حکومت کی جانب سے نرمل پہنچے۔ اس موقع پر ضلع کلیکٹر بھاویش مشرا IAS کے علاوہ DFO سشانت سکھدیو، ایڈیشنل کلیکٹر ریونیو کشور کمار اور دیگر نے ان کا خیر مقدم کرتے ہوئے پھولوں کا پودا بھی پیش کیا۔ ریاست کے تمام میونسپل صدرنشین بلدیہ کا تربیتی اجلاس کمشنر اور میونسپل ایڈمنسٹریشن کے دفتر میں انعقاد عمل میں لایا، جس میں صدرنشین بلدیہ محمد یونس نے سری دیوی ایڈمنسٹریٹر CDM کو تفصیلی یادداشت پیش کی، جس میں انہوں نے بتایا کہ ظہیر آباد بلدی شہری نظم و نسق، میونسپل ایڈمنسٹریشن، ترقیاتی منصوبوں کے نفاذ، صفائی کے انتظامات، حکومتی فلاحی اسکیموں کے مؤثر عمل آوری ظہیر آباد میونسپل بلدیہ میں عملے کی کمی پر یادداشت پیش کی۔ محمد یونس چیئرمین بلدیہ نے کہا، ظہیر آباد بلدی واڑہ کی ترقی انفراسٹرکچر کی سہولیات کو مزید وسعت دی جائے۔ ایڈمنسٹریشن CDMA سری دیوی نے ان کے مسائل کی جلد ایکسپری کا تیقن بھی دیا۔ جگتیال ضلع کے اینڈاپلی منڈل کے گوڈی سیلا پیٹ گاؤں میں ایک آوارہ پاگل کتے کے کاٹنے سے 6 افراد زخمی ہو گئے، جنہیں جگتیال کے سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں وہ اب زیر علاج ہے، جس میں ایک زخمی خاتون کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے، جن کے چہرے پر شدید زخم پہنچے ہیں۔ گاؤں والوں نے کتوں کے حملوں سے بچانے کی درخواست کی ہے۔ انجمن علماء حفاظ جگتیال تنظیم کی تشکیل 9 مولانا ماجد ندوی صدر حافظ انصار جنرل سیکریٹری منتخب۔ جنرل سیکریٹری انجمن حافظ انصار خان کی اللہ کے مطابق گزشتہ اتوار بعد نماز عشاء مسجد زہرا جگتیال میں جگتیال کے علماء حفاظ پر مشتمل بوقر و بیلوس ملی سماجی فلاحی خدمات انجام دینے والی جماعت کی جدید باڈی تشکیل عمل میں لائی گئی۔ کامیڈی میونسپل چیئرپرسن عمارانی سیواس نے وارڈ نمبر 3 اور 21 کا دورہ کیا۔ بارش کے موسم کے پیش نظر صاف صفائی، نکاسی آب اور دیگر بلدی مسائل کا جائزہ لیا۔ انہوں نے مقامی کونسلرز کے ہمراہ مختلف علاقوں کا معائنہ کیا اور ہدایت دی کہ جاری ترقیاتی صفائی کے کاموں میں کسی قسم کی تاخیر نہ کی جائے، عوامی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے۔ اس موقع پر مقامی کونسلرز، بلدی عہدیداران، عوام کی بڑی تعداد موجود تھی۔ سدرشن ریڈی اور ضلع کلیکٹر ایرا ترپاٹھی نے نوی پیٹ کے سرکاری ہائی اسکول مجوزہ تلنگانہ پبلک اسکول کے قیام کے لیے مقام کا معائنہ کیا۔ سدرشن ریڈی نے کہا، حکومت عالمیات کی تعلیم کے لیے فروغ کے لیے 4 ایکڑ اراضی پر جدید سہولتوں سے آراستہ
पब्लिक स्कूल कायम कर रही है, जहां पहली से 12वीं जमात तक तालीम दी जाएगी। कलेक्टर ने मुतल्लिक़ा अहदेदारों को जामे मनसूबा तैयार करने, इजाफी क्लास रूम्स, लेबॉरेटरीज, लाइब्रेरी, कंप्यूटर रूम्स और दीगर बुनियादी सहूलतों की फराहमी की हिदायत दी। इस मौके पर तलबा की हौसला अफजाई के लिए इनामात की तक़सीम किए गए। जिले के बियासीबाद के सिरपुटौन में मंगल की शाम औकात वर्नी गांव निजामाबाद के साकिन शेख नजीर उम्र लगभग 40 साल सिरपुटौन के पाइन गंगा में नाश बरामद होने पर सिरपुटौन सब इंस्पेक्टर डी सागर ने पोस्टमार्टम के बाद नाश को सरकारी दवाखाना सिरपुटौन महफूज कर दिया। केस दर्ज करके उर्सा की तलाश करने पर वर्नी गांव जिले निजामाबाद के साकिन के तौर पर तस्दीक हो गई और निजामाबाद के फरहान बेग ने सिरपुटौन पहुंचकर नाश को हासिल करते मुकामी मुस्लिम नौजवानों से रबता पैदा करने पर सिरपुटौन के समाजी कारकुन मोहम्मद इफ़्फ़त हुसैन ने मुस्लिम नौजवानों के साथ मिलकर पाइन गंगा में फौत शेख नजीर साकिन वर्नी जिले निजामाबाद की मैयत को गसल के बाद सिरपुटौन के हज़रत सैयद तालिबुल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार शरीफ के दूध में मौजूद खदीम कब्रिस्तान में नमाज जनाजा इमाम खतीब जाए मस्जिद सैयद मोईद अली साबरी ने पढ़ाई। बाद खदीम कब्रिस्तान में तदफीन की गई। वाज़ेह है कि मुकामी समाजी कारकुन मोहम्मद इफ़्फ़त हुसैन के खिदमत दखल के जज्बे को मुख्तलिफ गोशों से सताइश की जाती है। इस मौके पर मुकामी मुस्लिम नौजवानों की कसीर तादाद मौजूद थी। हैदराबाद के कोकटपल्ली इलाके के बाग अमीर में मंगल की निसफ शब एक अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स में मामूली आग लगने का वाकया पेश आया। पुलिस के मुताबिक इस हादसे में किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। इत्तलात के मुताबिक ये आग लक्ष्मी नामी खातून के अरागा में अपार्टमेंट्स की तीसरी मंजिल पर वाक़ एक फ्लैट में लगी, जहां अचानक एयर कंडीशनर के आउटडोर यूनिट से शोले निकलने लगे। वाक़े की इत्तला मिलते ही मुकामी पुलिस और फायर डिपार्टमेंट के एहलकार मौके पर पहुंच गए और आग को फौरी तौर पर काबू में कर लिया, जिससे उसे इमारत के दीगर हिस्सों तक फैलने से रोक दिया गया। ऑपरेशन के दौरान अपार्टमेंट की रिहायशियों को मुहतात किया गया और हिफाजती इक़दाम किए गए। हुकाम के मुताबिक आग लगने की असल वजह अभी तक मालूम नहीं हो सकी। ताहम इब्तिदाई तौर पर एयर कंडीशनर यूनिट में तकनीकी खराबी को मुमकिन वजह करार दिया जा रहा है। रियासत तेलंगाना में कल से यानी कि 25 जून से वोटर लिस्ट पर खुसूसी जामे नजरसानी यानी कि SIR मुहिम का आगाज होने वाला है, जिसके पेश नज़र कांग्रेस पार्टी ने अपनी सरगर्मियां तेज कर दी है। इस सिलसिले में एक जूम इजलास मुनक़िद किया गया। इस इजलास में PCC सदर महेश कुमार गौड़, वज़ीर आला रेवंत रेड्डी, AICC इंचार्ज मीनाक्षी नटराजन, AICC सेक्रेटरी सचिन सावंत, नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का, वज़रा, अराकीन असम्बली, अराकीन पार्लियामेंट और हल्के इंचार्जों ने शिरकत की। वज़ीर आला ने खबरदार किया है कि SIR के मामले में गफलत बरतने वाले कायदीन को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने वादे किया है कि अगर कोई जिम्मेदार 10 दिन के अंदर अपनी कारकर्दगी बेहतर ना करे तो उसकी जगह किसी और को मुकर्रर किया जाए। उन्होंने SIR के बारे में सरपंचों के जरिए देहातों में शऊर बेदारी मुहिम चलाने की भी हिदायत दी। तेलंगाना ट्रैफिक पुलिस ने रॉन्ग साइड ड्राइविंग के खिलाफ अपनी कार्रवाई मजीद सख्त कर दी है। हाल ही में नाफिज किए गए नए जुर्मानों के बाद शहरियों को भारी माली नुकसान का सामना करना पड़ रहा है, मगर उसके बावजूद बाज़ अफराद ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी से बाज नहीं आ रहे हैं। तेलंगाना के ई-चालान रिकॉर्ड के मुताबिक गाड़ी नंबर 5329 के खिलाफ सिर्फ जून के महीने में 25 ट्रैफिक चालान दर्ज किए गए हैं, जिनमें अक्सरियत रॉन्ग साइड ड्राइविंग की खिलाफ वर्जी पर आयद हुई है। दस्तावेजात के मुताबिक मज़कूरा गाड़ी के मालिक का नाम मनीष दर्ज है। रिकॉर्ड से पता चला है कि 4 जून से 23 जून के दरमियान मुतादिद मरतबा रॉन्ग साइड ड्राइविंग करते हुए गाड़ी को मुख्तलिफ मकामात पर कैमरों ने रिकॉर्ड किया। मजमूई तौर पर इस गाड़ी पर सिर्फ जून के महीने में 27,775 रुपये का चालान आयद किया गया। तेलंगाना के नलगुंडा शहर के तेलंगाना कॉलोनी सागर रोड में एक ही खानदान के 4 अफराद के बेईमाना कत्ल का शुबा दाहिर किया जा रहा है। ताहम अब तक मुअम्मा ताहल हल नहीं हो सका। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने 45 साला मोहम्मद सुल्तान, 40 साला उनकी अहलिया हसीना, 19 साला बेटे मुजम्मिल और 14 साला बेटी अफूरा की मौत को कत्ल का शुबा दाहिर किया है। फॉरेंसिक टीम और पुलिस हुकाम ने मंगल को जाए वारदात का मुआयना करके शवाहिद इकट्ठा किए, जबकि पोस्टमार्टम के बाद नाशे मिर्जा के हवाले कर दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक 19 जून की रात 11 बजे से 20 जून की सुबह 4 बजे के दरमियान वारदात पेश आई। मुकामी अफराद का कहना है कि आधी रात को घर से बचाओ बचाओ की चीखें सुनाई दी थी। डॉक्टरों के मुताबिक नामालूम हमलावरों ने तेजधार हथियारों से चारों पर बेरहमाना हमला किया। वाददा नाशों पर चादरें डालकर घर के दरवाजे को ताला लगा दिया ताकि काफी दिनों तक किसी को वाक़े का इल्म ना हो और शवाहिद मिट जाए। ज़राए के मुताबिक 2 माह कबल सुल्तान के घर में चोरी की वारदात भी हुई थी। मुकामी अफराद ने बताया है कि हसीना को अपने वालिदैन से विरासत में प्लॉट मिला था और उन्होंने 2 साल कबल ये मकान तामीर किया था। सुल्तान की पहली बीवी के
انتقال کے بعد انہوں نے حسینہ سے شادی کی تھی، جبکہ دونوں بچے پہلی بیوی سے تھے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق رواں ماہ ایک رشتہ دار کی شادی سے واپسی کے بعد خاندان میں اختلافات بڑھ گئے تھے۔ ACP رمیش، DSP شیورام ریڈی، ڈگ اسکواڈ اور کلوز ٹیمیں مختلف زاویوں سے تحقیقات کر رہی ہیں۔ پولیس قریب CCTV فوٹیج اور مقتولین کے کال ڈیٹا کا بھی تجزیہ کر رہی ہے۔ تلنگانہ میں آسرا پینشن اسکیم میں ایک سنسنی خیز اور چونکا دینے والا انکشاف سامنے آیا ہے۔ ریاست میں ہزاروں ایسے لوگوں کو پینشن دی جا رہی ہے جو یا تو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا پھر لاپتہ ہیں۔ غربت کے خاتمے کی ریاستی تنظیم SERP کی جانب سے خصوصی لائیو تصدیق سروے میں اب تک 93,624 نااہل پینشنرز کی نشاندہی کی گئی ہے، جن کے نام پر سرکاری فنڈز باقاعدگی سے جاری ہو رہے تھے۔ حکومت کو پینشن کی تقسیم میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں کی شکایتیں موصول ہوئی تھی، جس کے بعد SERF نے ایک خصوصی موبائل ایپ تیار کر کے گزشتہ ماہ کے اوائل سے گھر گھر جا کر تصدیقی مہم شروع کی تھی۔ یہ سروے 22 جون کو مکمل ہو گیا۔ ریاست بھر میں جملہ 42 لاکھ پینشنز مستفیدین میں سے 19,04,293 افراد ایسے ہیں جو براہ راست بینک کھاتوں کے ذریعے پینشن حاصل کر رہے ہیں۔ SERF ایپ کے ذریعے ولیج سیکریٹریز اور بل کلکٹرز نے مستفیدین کے گھروں پر جا کر لائیو تصدیق کی ہے۔ حیدرآباد کے آصف نگر علاقے میں 35 سالہ خاتون کی کار سے ٹکر لگنے کے بعد موت کے معاملے میں پولیس نے 3 افراد کو گرفتار کر لیا، جن میں 2 نابالغ بھی شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق فہیم النساء کو ایک انووا کار نے ٹکر مار دی تھی، جسے مبینہ طور پر ایک 17 سالہ لڑکا چلا رہا تھا۔ حادثہ ان کے گھر کے باہر پیش آیا تھا۔ پولیس تحقیقات میں سامنے آیا ہے کہ یہ کار کرائے پر لی گئی تھی، جو بشیر نامی شخص کی تھی۔ مبینہ طور پر بشیر نے یہ کار عدنان کو دی، جس نے اسے ریحان کے حوالے کیا اور ریحان نے اسے اس شخص کو دیا جو گاڑی چلا رہا تھا۔ پولیس کے مطابق دونوں نابالغ ایک فارم ہاؤس جانے کے لیے معین آباد جا رہے تھے۔ انہوں نے اپنے والدین کو بتایا تھا کہ وہ بس سے جائیں گے، لیکن بعد میں فیصلہ بدل کر کرائے کی گاڑی لے لی۔ فہیم النساء کو ٹکر مارنے کے بعد ملزمان موقع سے فرار ہو گئے، کیونکہ انہیں اندازہ نہیں تھا کہ خاتون کتنی شدید زخمی ہو گئی ہے۔ بعد میں انہوں نے گاڑی ریحان کو واپس کر دی اور کہا کہ گاڑی سفر کے لیے مناسب نہیں ہے۔ اس کے بعد ریحان نے انہیں مہدی پٹنم بس اسٹینڈ چھوڑ دیا، جہاں سے وہ بس کے ذریعے معین آباد روانہ ہو گئے۔ زخمی خاتون کو عثمانیہ جنرل اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں علاج کے دوران ان کی موت ہو گئی۔ پولیس نے ابتدا میں لاپرواہی سے موت کے تحت مقدمہ درج کیا تھا، تاہم بعد میں اسے تبدیل کر کے غیر ارادتاً قتل کا مقدمہ درج کر لیا۔ دونوں نابالغوں میں سے گاڑی چلانے والے لڑکے کو سعید آباد کے جونیئر جسٹس ہوم بھیج دیا گیا۔ مزید تحقیقات ہے جاری۔ اتر پردیش کے مذہبی شہر ایودھیا واقع رام مندر میں عقیدت مندوں کے ذریعے دیے گئے نذرانے میں مبینہ غبن کا معاملہ پورے ملک میں موضوع بحث بن گیا ہے۔ نذرانے کی چوری سے ہوئی بدنامی کے بعد ریاستی حکومت نے معاملے کی تحقیقات کے لیے SIT تشکیل دی، جس نے اپنی رپورٹ حکومت کو سونپ دی۔ تاہم اس ہیرا پھیری سے عطیہ دہندگان میں بڑے پیمانے پر ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ اس دوران کرسٹلز گروپ آف کمپنیز کے MD کا کہنا ہے کہ رام مندر کے لیے 200 چاندی کی اینٹیں عطیہ کی گئی تھی، لیکن اس کی رسید ہمیں نہیں دی گئی۔ عطیہ کی گئی اشیاء کا غبن کرنے والے قصورواروں کو سزا ملنی چاہیے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ عطیہ دینے کے وقت مندر سے وابستہ لوگوں نے کہا کہ وہ پہلے چھان بین کریں گے اور طے کریں گے کہ اس کا استعمال کہاں اور کیسے کرنا ہے اور پھر ہمیں بتائیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے عطیے کے سلسلے میں کبھی سنجیدگی سے یہ سوال نہیں اٹھایا یہ مندر میں جائیں گے یا کہیں اور۔ حالانکہ اب مسلسل خبریں دیکھنے کے بعد ہمیں فکر ہونے لگی ہے کہ کیا ہماری عطیہ کی گئی چاندی غبن کی جا چکی ہے، اس لیے ہم نے رسید اور اس بات کی معلومات مانگی کہ چاندی کا استعمال کہاں ہوا۔ انہوں نے اندازہ لگاتے ہوئے بتایا ہے کہ جب ہم نے عطیہ کیا تھا تب چاندی کی قیمت تقریباً 1.5 سے 2 کروڑ روپے ہوا کرتی تھی، لیکن اب اس کی قیمت 6 سے 7 کروڑ روپے ہو گئی ہے۔ شہرآباد کے ایک 61 سالہ تاجر کو پولیس نے زمینوں پر ناجائز قبضے اور جبری وصولی کے ایک مبینہ ریکٹ میں ملوث ہونے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ ملزم اخبارات میں شائع ہونے والے جائیداد کے اشتہارات کو دیکھ کر سادہ لو افراد کو نشانہ بنایا کرتا تھا، جعلی ملکیتی دستاویزات تیار کرتا اور زمین کے مالکین کو جھوٹے فوجداری مقدمات میں پھنسانے کی دھمکیاں دے کر رقم وصول کرتا تھا۔ پولیس کے مطابق ملزم جو بنڈاگوڑا کا رہنے والا ہے، اسے 22 جون کو گرفتار کیا گیا۔ یہ کارروائی چادر گھاٹ پولیس نے انجام دی۔ پولیس کے مطابق یہ معاملہ اس وقت مندرام پر آیا جب محمد نجم الدین شاکر، جو نیو ملک پیٹ کے ایک تاجر ہیں، نے 2 مئی کو چادر گھاٹ پولیس میں شکایت درج کروائی۔ شکایت کے مطابق ان کے خاندان کے پاس ایک آبائی جائیداد کی قانونی ملکیت موجود تھی، جو 1966 اور 1967 میں رجسٹرڈ فروختی دستاویزات کے ذریعے حاصل کی گئی تھی اور بعد میں حبا ناموں اور رجسٹرڈ وصیت کے ذریعے وراثت میں منتقل ہوئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مسئلہ اس وقت شروع ہوا جب خاندان نے 2025 میں HMC کی اجازت حاصل کرنے کے بعد اس زمین پر تعمیراتی کام شروع کیا۔ تحقیقات کے مطابق ملزم نے جعلی حبا ناموں اور جعلی
جعلی اسٹامپ پیپرز کا استعمال کرتے ہوئے زمین کے ایک حصے پر ملکیت کا دعویٰ کیا اور مختلف قانونی کارروائیاں شروع کر کے اصل ملکیت کے بارے میں ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی۔ پولیس کے مطابق ملزم اور اس کے ایک ساتھی نے شکایت کنندے سے بار بار رابطہ کیا اور مبینہ طور پر 10 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا۔ ملزم پر الزام ہے کہ انہوں نے رقم نہ دینے کی صورت میں جھوٹے فوجداری مقدمات اور حتیٰ کہ قتل کے مقدمات میں پھنسانے کی دھمکیاں بھی دی۔ پولیس کے مطابق ملزم نے ایک منظم طریقے واردات اختیار کر رکھا تھا اور مقامی اخبارات خصوصاً جائیداد کے اشتہارات اور نئی تعمیر شدہ عمارتوں کی نشاندہی کرتا تھا، پھر ایک ہی جعلی دستاویز نمبر استعمال کرتے ہوئے جعلی نامے تیار کر کے ملکیت کا دعویٰ کرتا تھا۔ بعدازاں وہ دیوانی مقدمات اور ریٹ پٹیشنز دائر کر کے اصل مالکین پر دباؤ ڈالتا تھا تاکہ وہ طویل قانونی کارروائی اور ہراسانی سے بچنے کے لیے رقم ادا کریں۔ پولیس کو شبہ ہے کہ اس طریقے سے متعدد جائیداد مالکان سے تقریباً 40 لاکھ روپے وصول کیے گئے ہیں۔ جب پولیس کو اطلاع ملی کہ ملزم بنگلور فرار ہو گیا تو چادر گھاٹ پولیس نے خصوصی ٹیم تشکیل دی۔ ضروری قانونی اجازت حاصل کرنے کے بعد کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو 22 جون کو اس کے بیٹے کے گھر سے گرفتار کر لیا۔ ملزم کو حاضر عدالت کیا گیا اور اسے عدالتی تحویل میں دے دیا گیا۔ حیدرآباد کے بوئن پلی علاقے میں واقع امپیریل گارڈن میں منعقدہ SIR کی کل جماعتی میٹنگ کے دوران ایک تنازعہ پیش آیا۔ اطلاعات کے مطابق برقع پوش مسلم خاتون کو دیکھتے ہی بعض BJP کارکنوں اور رہنماؤں نے جے شری رام کے نعرے لگائے۔ الزام ہے کہ صرف نعرے لگانے پر اکتفا نہیں کیا گیا بلکہ مذکورہ خاتون پر جے شری رام کہنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا جس سے وہ ہراسانی کا شکار ہوئی۔ یہ واقعہ دیکھتے ہی وہاں موجود چند ہندو خواتین مسلم خاتون کی حمایت میں آ گئے اور اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ ہر مذہب کے ماننے والوں کا احترام کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ کسی شخص کو اس کے مذہب سے قطعی نظر مخصوص نعرے لگانے پر کیسے مجبور کیا جا سکتا ہے۔ واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے اور اس پر مختلف حلقوں کی جانب سے رد عمل سامنے آیا ہے۔ تلنگانہ میں اساتذہ کی اہلیت کے امتحان یعنی کہ ٹیٹ کے امتحانات 22 جون کو پرامن طریقے سے اختتام کو پہنچے۔ محکمہ تعلیم کے عہدیداروں کے مطابق اس بار ریاست بھر میں ٹیٹ امتحانات کے لیے جملہ 1,53,752 امیدواروں نے رجسٹریشن کروایا تھا، جن میں سے 1,15,028 امیدواروں نے امتحانات میں شرکت کی جبکہ 38,724 امیدوار غیر حاضر رہے۔ امتحانات کی کامیابی سے مکمل ہونے کے بعد امیدواروں کو نتائج کا بے صبری سے انتظار ہے، جس کے لیے محکمہ تعلیم نے تیاریاں تیز کر دی ہے۔ حکام کی جانب سے امتحان کے نتائج اور جوابی کلید کے لیے شیڈول طے کیا گیا ہے، جس کے مطابق امتحان کی ابتدائی کلید 30 جون کو باقاعدہ طور پر آن لائن جاری کر دی جائیں گی، جس پر امیدوار اپنے اعتراضات درج کرا سکتے ہیں۔ ابتدائی کلید پر اعتراضات کی جانچ کے بعد جولائی کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں ٹیٹ امتحانات کے فائنل نتائج جاری ہونے کی توقع کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست TV۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔